बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अज़मत नामा। अज़मत नामा के स्पेशल एपिसोड है मुलाजमीन के हुकूक, जिसमें हम आपको ये बताते हैं कि आपके राइट्स क्या हैं अगर आप किसी भी इदारे के मुलाजम हैं या आप किसी भी इदारे के मुलाजम नहीं भी हैं और कहीं ना कहीं आप मुलाजमत करते हैं या दिहाड़ी लगाते हैं, मजदूरी करते हैं, मेहनत करते हैं। ये प्रोग्राम आपके लिए सूदमंद है। आज का जो स्पेशल टॉपिक है हमारा वो ये है कि EUBI जो है इसके दीगर अवेयरनेस तो हम आपको देते हैं, लेकिन अब एक ऐसा एक्ट, ऐसा कानून, उसकी ऐसी झैली शेख जिसमें एम्प्लॉयर को, सेठ को, किसी इदारे के मालिक को उसको कोई सज़ा मिल सकती है अगर वो झूठ बोले, अगर वो जाली दस्तावेज़ात जमा करवाए या वो जालसाजी करे अपने मुलाजमीन के राइट्स के हवाले से, या फिर इसका अगला पार्ट ये होगा कि मुलाजमीन जो हैं, जो किसी जगह मुलाजमत करते हैं, वो उनकी कंट्रीब्यूशन जमा होती है, वो रजिस्टर्ड है, वो गलत बयानी करें, वो जाली दस्तावेज़ात जमा करें, वो कुछ टेम्परिंग करें या कोई ऐसी चीज़ें करें, उनके हवाले से भी कोई राइट्स हैं, कोई कानून हैं कि उनको भी सज़ा दी जा सके। इस सारे इश्यूज़ को कवर करने के लिए आज एक दफ़ा फिर स्टूडियो में मौजूद हैं मोहतरम इसरार अयूबी साहब। आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं सर, आपका बहुत शुक्रिया कि आप आज एक दफ़ा फिर हमारे प्रोग्राम में मौजूद है। थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा कि EUBI में अगर कोई फैक्ट्री, इदारा, कारखाना, होटल, इंडस्ट्री, कोई भी चीज़ रजिस्टर्ड होती है, उसका मालिक अगर कोई टेम्परिंग करता है अपने रिकॉर्ड में, झूठ बोलता है, जालसाजी करता है और अपने मुलाजमीन का जो राइट्स है उनको वायलेट करता है और वो चीज़ पकड़ी जाती है, तो उस पर EUBI का कोई ऐसा कानून है कि उसको सज़ा दी जा सके? बहुत शुक्रिया अज़मत साहब। इस सिलसिले में हम अपने नाजरीन को आज EUBI के जो कानून है 1976, तो उसमें एक जराइम और सज़ाएँ के उन्वान से एक पूरा बाब है। ठीक है। और वो बाब हश्तुम या 8वां बाब है। अच्छा। इसमें एक दफ़ा है 37 जो जराइम जो हैं EUBI के कानून के तहत जो लोग उसके सरजद होते हैं, तो उसमें उसकी तफसील दी गई है। ठीक है। और ये मेरे ख्याल में हर एम्प्लॉयर का, मालिक का, कंपनी मालिकान का, स्टेटों का जानना भी ज़रूरी है, इसी तरह उनके मुलाजमीन को भी जानना ज़रूरी है। हम ये गलती करेंगे जी तुम्हारे बिल्कुल, पर ये लागू जी होगा। बिल्कुल। अब ये जो कानून है दफ़ा 37 का, तो इसमें वाज़ेह तौर पर दर्ज है कि अगर कोई भी शख्स इस कानून के तहत फ़ायदा हासिल करने के लिए किसी अदायगी या फ़ायदे की अदायगी के लिए, ख्वाह वो अपने लिए हो या किसी दूसरे शख्स के लिए, या इस कानून के तहत ख़ुद या किसी दूसरे शख्स की जानिब से वो EUBI की कंट्रीब्यूशन की अदायगी से बचने की कोशिश करे, या अमदन कोई झूठा बयान दे जो हमारे यहाँ प्रैक्टिस है, या कोई जाली नुमाइंदगी करे या किसी अपने मातहत के ज़रिए कराए। ठीक है जी। या कोई ऐसा डॉक्यूमेंट या ऐसी इंफॉर्मेशन जो झूठा हो वो पेश करे EUBI को। ठीक है जी। तो इस कानून के तहत उसको जी हाँ सज़ा आगे आती है। या ये जो EUBI के कानून के तहत कंपनी मालिकान पे, सेठों पर जो कंट्रीब्यूशन वाजिबुल अदा है उसकी अदायगी में वो नाकाम रहता है, उस पर भी सज़ा। जी हाँ। इसी तरह कोई जो बीमादार शख्स है, यानी EUBI में रजिस्टर्ड शख्स है, उसकी उजरत में से बाज़ हाजरान जो है ना, बजाय अपना हिस्सा जो 5% देने के बजाय वो गैर कानूनी तौर पर अपने मुलाजमीन की उजरत में से पैसे काटते हैं और यहाँ तक देखा गया है कि वो जमा भी नहीं कराते। तो इनके लिए बताया गया है कि जो भी शख्स को, जो भी मालिक की कोशिश करेगा या वसूल करेगा जो अपने हिस्से का हिस्सा है, तो या इसका जो स्टेटमेंट होता है, सालाना स्टेटमेंट EUBI को जमा कराना होता है हर कंपनी ने, हर सेठ ने। बाज़ वो झूठे गोशवारे दाखिल कर देते हैं, उसका जिक्र है। इसी तरह अगर इस तरह के मालकान या इस तरह के जो इंतज़ामिया हैं वो EUBI के किसी अहलकार के जो फ़राइज़ हैं उसकी अंजाम दही में रुकावट पैदा करती है, या इस कानून के जो भी कवायद है उसकी खिलाफ वर्जी करती है, तो वो उसके लिए जो है इस सज़ा का मुर्तकिब होगा। वो सज़ा जो है कानून में लिखा है वो 2 साल कैद या 10,000 रुपये जुर्माना। ये मैं इसकी तरफ आना चाह रहा था, या दोनों, अच्छा का जवाब आपने खुद ही दे दिया है। ये सवाल मैं करना चाह रहा था कि ये इसमें सज़ा फिर होनी क्या है, ये तो आपने डिटेल में बता दिया है। देखिए हर कानून में, फलाई कानून में जो उसकी खिलाफ वर्जी करता है क़वानीन की, चाहे वो कम अज़ कम उजरत का कानून हो, चाहे वो EUBI का कानून हो, तो कानूनदानों ने इसको जब इसको कानून बनाया था उन्होंने हर पहलू को मद्देनज़र रखा था। तो 2 साल कैद या 10,000 रुपये जुर्माना या दोनों। जी बिल्कुल। नाज़रीन, ये जो इन्होंने बात की है वो चूँकि वो डिटेल में ज़ाहिर है उसको मिनोहन इन्होंने पढ़ा है, लेकिन इसमें समझने की बात यह है कि आप जिस इदारे में मुलाजमत करते हैं
آپ کے پاس اس کی معلومات ہونی چاہیے کہ یہ ادارہ رجسٹرڈ ہے یا نہیں ہے. پھر آپ کے پاس یہ معلومات بھی ہونی چاہیے کہ آپ کی رجسٹریشن ہے یا نہیں ہے. پھر اگر آپ رجسٹرڈ ہیں EOBI میں تو آپ کی کنٹریبیوشن جمع ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے. پھر اگر آپ مزید ایکٹیو ہیں, کچھ زیادہ ایکٹیو ہیں, اور آپ وہاں پہ یونین سازی میں آپ کا کردار ہے یا یونین کے ممبر ہیں, CBA ہے, پھر آپ کے پاس اگلی معلومات جو ہیں وہ آپ کے پاس یہ سٹیپ ہونا چاہیے کہ ادارے جو اپنے گوشوارے جمع کروا رہے ہیں سالانہ وہ ٹھیک ہیں یا نہیں ہیں. تو اگر یہ ساری انفارمیشن آپ کے پاس ہوں گی تو یہ قانون جو ہے وہ آپ کو بڑا سودمند ہوگا اس حوالے سے کہ یہ آپ کے مالکان جھوٹ بول رہے ہیں. ہمارے پاس بہت ساری انفارمیشن ہے اور ابھی ہم کرنے جا بھی رہے ہیں اس پہ پروگرام, ایک ملیر کے حوالے سے ہیں. اور ملیر میں جو EOBI کے دفتر ہیں اور اس کے جو ریجنل ڈائریکٹر ہیں, ان کے جو ماتحت عملہ ہے, انہوں نے 3 بڑی بڑی کمپنیوں میں اس طرح کی چیٹنگ کی ہے کمپنیوں کے مالکان کے ساتھ مل کر. اس پہ یہ قانون اطلاق ہوتا ہے. اس کے بارے میں ہم آپ کو اگلے دنوں میں بتائیں گے کہ نوید فیاض قائم خانی صاحب جو ہیں انہوں نے یہ پورا بلنڈر کیا ہے, جن کے ساتھ ڈاکٹر جاوید شیخ بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, جن کو یہ ساری چیزیں معلومات ان تک پہنچ گئی ہیں. اس حوالے سے ہم مزید آپ کو اس پروگرام میں بتائیں گے کہ کس طرح سے یہ ریکارڈ چھپایا گیا اور ان پہ یہ سزا کیسے لگتی ہے. تو یہ اس میں ایک میں اضافہ کروں گا آپ توسط سے جی جی کہ جس طرح آپ نے کہا نا گوشوارے وغیرہ, تو سب سے پہلے یہ نظر رکھیں جو کنٹریبیوشن کی کٹوتی ہو رہی ہے ان کی تنخواہ سے کی جا رہی ہے جی ہاں یا مالک اپنا حصہ خود شامل کر رہا ہے. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ آیا وہ جو کنٹریبیوشن کی کٹوتی ہو رہی ہے اس کی ادائیگی EOBI کو ہو رہی ہے یا نہیں ہو اگر آپ رہی کو میں ہے. انٹرپٹ کروں سر, تو یہ آپ ان کو ہمارے ناظرین کو کلیئر کر دیں کہ تنخواہ سے کٹوتی ہوگی. یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کی تنخواہ سے کٹوتی نہیں ہوگی, ہونی چاہیے, لیکن اس کا ایک مخصوص حصہ ہونا چاہیے. زیادہ امپلائر دے گا, ایک حصہ آپ دیں گے. آٹے میں نمک کے برابر ہے. اور شروع میں تو یہ بھی نہیں تھا, سن 2001 سے یہ شروع ہوا ہے. یہ اپنے کارکنوں کو اس کا احساس شرکت پیدا کرنے کے لیے شروع ہوا ہے. شروع کیا تھا وہ 1% ہے. تو اصل جو ہے اس کا سرپرست وہ بہت سارے مالکان مالکان جو ہے نا, یہ بات میں نے اس لیے کی ہے کہ بعض لوگ جو ہوتے ہیں وہ سمجھتے تو نہیں ہیں, لیبر کلاس جو ہے وہ پھر کہتے ہیں جی کہ ہماری تنخواہ سے سارا کاٹ رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. آپ نے یہ انشور کرنا ہے کہ اگر آپ کی 30,000 سیلری ہے, 30,000 سیلری کے حساب سے آپ کا کنٹریبیوشن جمع کروایا جا رہا ہے یا نہیں, یہ آپ نے ضرور انشور کرنا ہے. پھر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جو آپ کی سیلری سے کٹ رہے ہیں وہ چند 100 روپے ہوں گے جو کاٹے جا رہے ہوں گے. وہ دیکھنا ہے آپ نے کہ پورے تو نہیں کاٹے جا رہے. 6% جو سارے جمع کروا رہے ہیں, آج کل کتنی ہے اس کی جمع؟ آج کل 1920 روپے ہے. 1920 روپے جمع کروانے ہیں, تو یہ سارے آپ کے تو نہیں کروائے جا رہے. 1920 میں سے 6 حصہ آپ کا ہونا چاہیے, 5 حصے اس کے مالک کو دینا ہے. تو یہ آپ نے دیکھ لینا ہے اس میں سے. اور مزید اب سر اس پہ کوئی بات اب اس میں یہ اس میں جو اس کی دفعہ ہے تو اس میں قانونی کارروائی کا طریقہ جو ہے نا وہ بیان کیا گیا ہے. وہ کیا ہے؟ یہ ہے کہ یہ جو اگر کوئی جرم ہوتا ہے تو وفاقی حکومت یا کوئی ایسی اتھارٹی مقرر کرے گی, اور یہ جو مجسٹریٹ درجہ اول سے کم کی عدالت جو ہے اس کو نہیں سن سکے گی. اور اس میں طریقہ کار بیان کیا گیا ہے. تو میں تو مطلب یہ چاہوں گا, یہ تو قانونی چیزیں ہیں کہ اس کا مطالعہ کریں. EOBI کے قانون کی دفعہ 37 اور 38 کا تفصیلی آپ جو مطالعہ کریں اس سے آپ کو اس سے کافی معلومات ہوگی, اور بہت سے جو ہمارے کارکنان ہیں ان کے جو حقوق ہیں ان کو تحفظ ملے گا. بالکل. آپ کا بہت شکریہ اسرار ایوبی صاحب کہ آپ نے ان دفعہ 37 اور 38 کو تفصیل سے بتایا ہے. جو چیزیں ہم نے آپ کو بتائی ہیں کوشش کریں گے کہ یہ رائٹ اپ میں بھی آپ کے پاس آ جائیں. ڈسکرپشن کو بھی آپ تھوڑا سا پڑھ لیا کریں, اس میں بھی چیزیں ہوتی ہیں. پھر میسیجز میں نیچے جو لوگ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں ان میں بھی ڈیٹیل ہوتی ہے. ہماری کوشش ہوتی ہے نیک نیتی سے پروگرام کریں. اور جس طرح سے میں نے یہ ابھی آپ کو ملیر کا بتایا, کچھ دوست ناراض ہو رہے ہوتے ہیں جی کہ ان کی چیز آئی ہے اور وہ شاید ڈسپلے نہیں ہوگی اور یوں جو بھی چیزیں ہوتی ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے. اللہ کے فضل سے ہمارے پاس EOBI کا جو بھی اسکینڈل آئے اور پھر وہ جاتا ہے, روکنے رکانے کا ہمارے یہاں کوئی سلسلہ نہیں ہے. نہ میرا رشتہ دار EOBI میں ہے, نہ وہاں کا کوئی افسر میرا دوست ہے, کوئی بھی دوست نہیں ہے. ہمارے دوست آپ مزدور ہیں, آپ مزدوروں کے لیے پروگرام کرتے ہیں. اور نہ ہی ہم اتنے کچھ سستے ہیں کہ شاید کوئی کسی کے ذہن میں اگر یہ چیز ہے تو وہ نکال دے کہ اتنے سستے ہم ہیں بھی نہیں ہیں کہ کوئی آسانی سے ہمیں خرید بھی سکے. ہمارا ملک کسی اور نے لگایا ہوا ہے, کسی اور نے ہمیں خریدا ہوا ہے, اور وہ آپ بھی اس کے بندے ہیں اور ہم بھی اسی کے بندے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.